لیکن ذکر قلب یہ سبحان اللہ، یہ تو نور علی نور کہ ہر وقت دل اللہ کی طرف متوجہ رہے، کوئی لمحہ غفلت میں نہ ہو، چاہے آپس میں بیٹھنا ہو، ہنسنا کھیلنا ہو، دل اللہ کی طرف یاد میں ہو. اور آج لوگ شرم کرنے والی چیزوں پہ نہیں کرتے، اور جہاں شرم کرنی چاہیے وہاں نہیں کرتے، اور جہاں نہیں کرنی چاہیے وہاں شرم جو ہے برائے نام کی شرم آ جاتی ہے. تو اللہ ہمیں نصیب فرمائے.